أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله گرامی قدر پیر طریقت شیخ الحدیث حضرت علامہ مولانا سید ضیاء الحق شاہ صاحب دامت برکات القدسیہ حضرت علامہ مولانا مقصود احمد قادری صاحب مدد اللہ العالی و معزز حاضرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں دل کی گہرائیوں سے شکریہ ادا کرتا ہوں چشتیہ فاؤنڈیشن کا کہ جنہوں نے آج کی اس باسعادت محفل میں مجھے حضرت علامہ مقصود احمد قادری صاحب کی وساطت سے حاضری کا موقع عنایت فرمایا اور بھائی افضل صاحب کا بھائی شکیل صاحب کا بھائی سعید صاحب کا بھائی فاروق صاحب کا اور ان کے جتنے بھی ساتھی ہیں ان سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے آج کی اس بابرکت محفل میں مجھے بھی موقع عنایت فرمایا انشاءاللہ جو وقت علامہ صاحب نے مجھے دیا ہے اسی میں اپنا حدیہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں گا آپ سے صرف میں نے ایک ہی درخواست کرنی ہے کہ برائے مہربانی محبت کے ساتھ حضور کے بارگاہ میں درشی پر نظرانہ پیش کیجیے پڑھیے صلی اللہ علیہ رسول آپ کی آواز آنی چاہیے آواز بلند کہہ دیں صلی اللہ علیہ دامن مرادوں
جھکتے رہیں گے ادھر سر عقیدت سے جھکتے رہیں گے جدھر سے محمد گزرتے Who's it,
وہ
وہ جدھر جدھر سے گزرے یہ ادھر ادھر سے گزرے جسے دیکھ لے ہو جلوے کرم شہ امم کے جسے طیبہ کی کسی راہ گزر سے گزرے وہ مدینہ طیبہ کی کسی راہ گزر سے گزرے اور حضور شیخ سنیے گا میں یقین سے سبز گنبد جو میری نظر سے گزرے کبھی ان کا سبز گنبد جو میری نظر سے گزرے
रहमतुल्लाह अलैह के चंद अशआर जो आला हजरत की जमीन पे उन्होंने लिखे, फरमाते हैं, आया है हदीस कुदसी में फरमाने जुकिर तो जुकिर तमाई, आया है हदीस कुदसी तो खुदा माना न तुझे पर उससे कभी न जुदा जाना, तुझे ये शर्फ बख्शा तेरे हाथ को हाथ अपना जाना, नारे तकबीर अल्लाह अकबर, नारे रिसालत या रसूलल्लाह, नारे रिसालत या रसूलल्लाह, खालिक ने तुझे ये शर्फ बख्शा तेरे हाथ को हाथ अपना जाना, इरशाद रफाना लका जिक्र फरमाने फतहना लका फतह, कुरान की रूह से हमने तेरा खालिक को भी मदहा सारा जाना, कुरान की रूह से हमने तेरा खालिक को भी मदहा सारा जाना, अरूह फिदा का फजिद हर का यद शोला दिगर बर जन इश्का, यद शोला दिगर सब फूक दिया जी, मोरा तन मन धन सब फूक दिया, ये जाने भी प्यारे जला जाना, बस खामे खामे नवाए रजा ना ये तर्जे मेरी ना ये रंग इस राह पड़ा जाना, ताज दारे हरम हो निगाहें करम, ताज दारे हरम, ताज दारे हरम हो निगाहें करम, हम गरीब के दिन भी सवर जाएंगे, हामिए बेकसा हामिए बेकसा हामिए बेकसा, क्या कहेगा जहां आपके दर से खाली अगर जाएंगे, ता
نظر کرم غوث اعظم
مٹے دین و دنیا کا غم غوثِ اعظم تو جس کے لیے دیوانے بھی خواجہ کے ہوا کرتے ہیں ایسے دیوانے بھی خواجہ کے ہوا کرتے ہیں ایسے ابھی حضرت نے جو واقعہ بیان کیا پل میں مردوں کو وہ زندہ بھی کیا کرتے ہیں پل میں مردوں کو پل میں مردوں کو پل میں مردوں کو وہ زندہ بھی کیا کرتے ہیں ایسے دیوان نے بھی خواجہ کے ہوا کرتے ہیں یا معین حسن نبی حسین علی حسین حسن یا معین حسن کربلا والے تمہیں پیار کیا کرتے ہیں ایسے دیوانے بھی خواجہ کے ہوا کرتے ہیں یا معین حسن نبی حسن یا معین حسن نبی حسن علی حسن حسن کربلا والے تمہیں پیار کیا کرتے ہیں ایسے دیوانے بھی خواجہ کے ہوا کرتے ہیں ان کو ان کو آواز تو دو ان کو پکارو تو صحیح یا رسول اللہ یا علی یا غوث اعظم یا سلطان الہند یا رحیم ان کو آواز تو دو ان کو پکارو بگڑی کو میرے خواجہ بنا دیتے ہیں پل میں بگڑی کو پل میں بگڑی کو پل میں بگڑی کو میرے خواجہ بنا دیتے ہیں ایسے دیوانے بھی خواجہ کے ہوا کرتے ہیں شفقت پنجہ
جی اچھا پہلے فیمیل رشا صاحب اج سکھ متران دی ودھے Yeah.
عشق کبھی مجھے کو نید ایسی سلا جانا قدرت کی نگاہیں بھی جس چہرے کو تکتی ہے قدرت کی نگاہیں بھی جس چہرے اس چہرے انور کا دیدار کرا جانا اے کاش ریاض پیغام مدینے سے اے کاش ریاض پیغام مدینے
Hey.